पोते से। अस्सलाम वालेकुम बेटा। वालेकुम सलाम। जब दादा का टिकट मिला तो कैसी फीलिंग्स थी? हम तो बहुत खुश थे, हमें यकीन था कि दादा अबू को टिकट मिलेगा, क्योंकि ये 40 साल से सियासत में थे और सिर्फ 9 महीने ये रहे थे असेंबली में, और इन्हें ऐसे ऐसे काम किए थे जो आज तक लोग बोल रहे हैं। बस ये तो आपको बहुत बहुत मुबारक हो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। आपके क्या लगते हैं? मेरे दादा अब्बू हैं। अच्छा, दादा अबू हैं। तो आप तो माशाल्लाह, कैसा फील हुआ जब आपको पता चला कि वहाँ पे यंग लोग भी थे, टिकट 12 कैंडिडेट थे और आपके दादा अबू का कुरा निकला है, तो कैसा फील हुआ उस टाइम आपको? नहीं, दरअसल कंपटीशन तो कोई था नहीं। अब हमें यकीन था और पता भी था कि हमारे दादा अब्बू को ही मिलेगा टिकट, क्योंकि उनके काम और उनकी जो है ना जो लोगों के दरमियान उनकी मकबूलियत है वो काफ़ी ज़्यादा है। काफ़ी अरसे से वो इलेक्शन लड़ रहे हैं और काम भी काफ़ी किए हैं, इस वजह से हमें यकीन था कि उनको इलेक्शन मिलेगा, जीतेंगे भी इलेक्शन इंशाल्लाह। तो अब आपकी क्या सोच है? क्या आप भी सियासत में आना चाहेंगे अपने दादा अबू की तरह? इंशाअल्लाह। वैसे ही मेरा अपना जो इरादा है वो है कि मैं किसी और तरीके से मुल्क और कौम की खिदमत करूं, लेकिन अगर ज़रूरत पड़ी तो हम सियासत में भी ज़रूर आएंगे और हम इंशाअल्लाह हमारे दादा अबू जो हैं वो जीतेंगे और उनकी जो है जो हमारे सारे लोग हैं उनकी जो बातें हैं वो हम उन तक पहुंचाएंगे और उनसे काम भी लेंगे इंशाअल्लाह। तो आप क्या करते हैं? मैं दरअसल यूनिवर्सिटी में हूँ। किस यूनिवर्सिटी में? मैं पाकिस्तान इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड अप्लाइड साइंसेज में हूँ। बहुत बहुत शुक्रिया और सबको बहुत मुबारक हो जी। बहुत बहुत शुक्रिया जी। अल्लाह हाफिज़। उस्ताद मोहतरम जनाब सरदार अशरफ शाइख साहब, रिटायर्ड हेडमास्टर सरदार शबीर साहब, हुसैन ताहिर साहब, पिंडाल में तशरीफ़ फरमा, PTI से तल्लुक़ रखने वाले तमाम दोस्तों और स्टेज पर तशरीफ़ फरमा सरदार नसीम साहब, जहांगीर एडवोकेट साहब, नासिर भाई, ताहिर सत्ती साहब और बिलखुसूस मैं तसद्दुक़ साहब का अगर शुक्रिया ना अदा करूं कि जिन्होंने इतना खूबसूरत एहतमाम करके हमें मिल बैठने की और अपने ख्यालात शेयर करने की इतना बड़ा मौका दिया। मेरे दोस्तों, सबसे पहले मैं पूरे इलाके की ये पूरी आवाम, मैं ये समझता हूँ, चूँकि मैं एक एक घर जानता हूँ, कि जिन लोगों ने ये इज्तिमाई तकरीबन फैसला कर दिया, जो आज PTI में शामिल आना चाहते हैं और हो चुके हैं, मैं पूरी इन फैमिलियों का इज्तिमाई तौर पे शुक्रिया अदा करता हूँ, दिल की अथाह गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ और इस बात की यकीन दहानी करवाता हूँ कि जो लोग हमारे साथ चले हुए हैं उनको अंदाज़ा है, मैं शुरू से, चूँकि मैं स्टूडेंट लाइफ से पॉलिटिक्स में हूँ, हमने हमेशा जो कोशिश की कि जालिम कोई भी हो, जालिम का हाथ रोका जाए और मजलूम के साथ खड़ा हुआ जाए। ये हमारी ज़िंदगी का, मेरी ज़िंदगी का ये मिशन रहा। मैंने ना ज़्यादा लंबा चौड़ा कारोबार किया, सब चीज़ें छोड़ के ज़िंदगी पूरी इसी सियासत में गुजार दी। तो इसका अलग ही एक मज़ा है कि जब आप जिसका कोई सहारा न हो उसके पास खड़े हों, हक की बात करें, ज़मीर मुतमईन होता है, नींद भी सुकून से आती है। और मैं ये समझता हूँ कि ये जितने लोग, अगर किसी भाई का मैं नाम ना ले सकूं तो मैं समझता हूँ कि वो महसूस नहीं करेंगे। 530 कैरी डब्बा है जो वो उसके ड्राइवर को ज़रा वो रोड से हटा दे। सरदार मोहम्मद सैन साहब की गाड़ी रुकी हुई है, जिस बाइक की भी है वो जाके 530 सब किया। तो मैं बात कर रहा था, हमारी ना मौलवी साहब से कोई दुश्मनी है, ना डॉक्टर नजीब से दुश्मनी है, ना और जितने कैंडिडेट हैं उनमें से किसी के साथ कोई दुश्मनी, ज़ाती किसी की कोई दुश्मनी नहीं। हमारी अपनी जदोजहद थी, उनकी अपनी जदोजहद थी।
हम ये समझते हैं कि उनकी जो जदोजहद थी उसमें कमी है, उसमें फ़र्क आया, और उस फ़र्क की बुनियाद पर आज आप सब लोग जो उनके थिंक टैंक थे, उनके लिए प्लान करते थे, उनकी कैंपेन चलाते थे, उनके लिए जदोजहद करते थे, वो उनको छोड़ करके आप सब ने पीटीआई का प्लेटफॉर्म ज्वाइन किया। हम ये ऐद करके आपसे एक ऐद लेंगे, मैं तकरीर लंबी नहीं करूँगा। मैंने पहले भी इसलिए बात की कि हम चाहते हैं कि जो लोग आप में से शामिल हुए वो बात करें, हम शार्ट करें। मैं नसीम साहब को भी कहूँगा, नीचे वाले प्रोग्राम में मैं बात नहीं करूँगा, वो करेंगे। अमजद अकबर भी नहीं करेंगे, हम शार्ट इसलिए। लेकिन एक ऐद आप ये ऐद करें मेरे साथ भाइयों की तरह के आज से अपने रिश्ते नाते में जा कर के लोगों को ये पैगाम दोगे कि पीटीआई की हुकूमत बन रही है, सरदार मोहम्मद हुसैन पीटीआई के नामजद उम्मीदवार हैं, टिकट होल्डर हैं, उनके लिए वोट का इंतज़ाम और नरसराम करना है, हमने एक तरफा ये इलाका देना है। ये आप लोग मेरे साथ वादा करते हो? ज़रा सारे हाथ खड़े करो तो थोड़ा मज़ा आ जाए। हम आपके साथ एक ऐद करके मैं इजाज़त चाहूँगा कि हम, मेरी ज़िंदगी की वैसे भी रूटीन है, ये मेरे अंदर का एक इंसान है जो मैं तकरीबन 24 घंटे एक फ़ोन नॉर्मल सा रखा हुआ होता है जिसकी बैटरी डेड नहीं होती, और मैं जब कभी कोई कॉल करे तो मैं उठा लेता हूँ। मैं आपसे ये ऐद करता हूँ कि हम 18 घंटे आपके लिए, आपके हुकूक के लिए जदोजहद करेंगे। उसमें मुझे पता है कि कौन सी सड़क कहाँ लिंक आनी चाहिए, पानी का क्या मसला है, कहाँ पे ट्यूबवेल लगना चाहिए, कहाँ पे वाटर सप्लाई आनी चाहिए। ये कोई मुतालबे की बात नहीं है, मैं इसी इलाके में रहता हूँ। हम इन चीज़ों के लिए बुनियादी तौर पे एक मास्टर प्लान इस हल्के का बनाएंगे जिसमें हर यूनियन काउंसिल और हर वार्ड का हिस्सा आप लोगों तक ईमानदारी से पहुँचेगा। ये हमारा आपसे ऐद है, और मैं आपसे इजाज़त चाहूँगा। वमा अलैना इल्ला अल बलाग। ये थे जी बाबर रज़ाक साहब। जनाब सदर इजलास अशरफ शाहिद साहब, आपको दिल की अथाह गहराइयों से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ में मुबारकबाद पेश करता हूँ। मैं यहाँ बात करने का प्लान नहीं था, लेकिन आपकी फैमिली दार दराज और काखरोल में आबाद है। मैं जानता हूँ कि आपके तहरीक इंसाफ में आने से मेरे ज़ाती काखरोल पोलिंग स्टेशन से मुझे बहुत हेल्प मिलेगी। मैं आपका बहुत बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ। आप जो सोच, जो नज़रिया लेकर तहरीक इंसाफ के अंदर आए हैं, इंशाअल्लाह ताला ये पढ़े लिखे और ज़ी शऊर लोगों की जमात है। मैं कभी इलेक्शन कैंपेन के दौरान मैं पहली दफ़ा डॉक्टर नजीम नक्की के बारे में चंद अल्फाज कहना चाहता हूँ। मैं उससे अवॉइड ही करता हूँ कि नजीम नक्की के बारे में कुछ कहूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि इस दफ़ा इमरान खान का पैगाम हर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वर्कर और सुदनौती का एक एक शख्स समझ चुका है। हम ये सीट जीत चुके हैं, इसलिए मैं नजीम नक्की को डिस्कस नहीं करता था। लेकिन आप लोगों ने ज़िंदगी का एक लंबा अरसा इस शख्स के साथ गुजारा। इसने कभी असम्बली के अंदर एक ऐसा कोई बिल, एक ऐसा असम्बली के अंदर खड़ा होकर कोई करारदाद पेश की हो जो आज़ाद कश्मीर के अंदर कानून बना हो। मैं कहता हूँ फिर नजीम नक्की सही है और हम गलत। ये बंदा सुम्मुम बुकमुम है, इसके पीछे चलने वाले मैं समझ अशरफ शाहिद साहब के साथ जो लोग शामिल हुए, मास्टर ये स्टेट सेक्रेटरी साहब करेंगे, ये मेरा काम है। मैं आप तमाम लोगों का शुक्रिया अदा करता हूं और ये उम्मीद करता हूं जब तहरीक इंसाफ इक़्तिदार में आएगी तो हम कानून की बालादस्ती को आगे बढ़ाते हुए अपने डिस्ट्रिक्ट को डेवलप करेंगे। वमा अलैना इल्ला अल बलाग। वो स्टेज पे आए और अपने आवाम से मुखातिब हों। भरपूर ताड़ियों में इनका इस्तकबाल किया जाए। चलो इसको बात कर रहे हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल करीम। जनाब सदर मजलिस सरदार अशरफ शाहिद साहब और बाकी जो मेरे साथी यहाँ तशरीफ़ लाए, मैं सबका ममनून एहसान हूँ।
سب سے پہلی بات یہ ہے کہ ہمیں سب لوگوں کی جب تک یکجہتی نہ پیدا ہو تو ہم آگے نہیں چل سکتے. قرآن شریف میں یہ ہے کہ آپ وَتَعْتَصِمُوا بِحَبْلِ اللَّهِ جَمِيعًا وَلَا تَفَرَّقُوا، اللہ کی رسی کو مضبوط سے پکڑیں اور آپ اس میں اطاعت ڈالیں. تو یہ اس قرآن مجید کے اس اگر ہم پیرے پر چلیں گے تو اللہ تعالیٰ ہمیں برکت دے گا، ہمیں کامیابی دے گا. پھر میں آپ کو بتاؤں کہ اللہ تبارک تعالیٰ کسی قوم کی حالت نہیں بدلتا ہے جب وہ اپنی حالت خود نہ بدلیں. اور ہم دین اسلام پر ہمیں اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر ادا کرنا چاہیے کہ ہمیں مسلمان پیدا کیا. ہم خدا اور رسول کو مانتے ہیں اور ہم اس پر جناب آگے یقین رکھتے ہیں. اگر ہم کہیں جس طرح ہندو کے گھر کوئی پیدا ہوتا تو وہ اس کا سنترام یا فتح سنگھ یا یہ نام ہوتا، تو ہمارا نام ہی سے پتہ چلتا ہے کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی بڑی ہم پر برکت ہے. یہ جو اب الیکشن کا دور ہے، اس وقت ہم آپ کو کچھ دینے نہیں آئے ہیں، ہم آپ سے مانگنے کے لیے آئے. اور میں آپ کو یہ بتاؤں کہ اگر کوئی ہمیں ووٹ نہیں دیتا ہے تو میں الفاً کہتا ہوں ہماری اس سے کوئی ناراضگی نہیں ہے. وہ نہیں ووٹ دیتا ہے تو اس کا مطلب ہے کہ میں اس کو سمجھا نہیں سکا ہوں. اگر میں سمجھاتا یا سمجھ جاتا تو مجھے ووٹ دیتا. تو اس کا مطلب ہے کہ میں اگر سیاسی ورکر ہوں تو میری زبان میں یا میری بات میں وہ اثر نہیں ہے جو اس کو جناب ہے کہ میرا ساتھ چلانے کی قوت دے اللہ میں. تو اس لیے میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارا کوئی نہیں. لیکن یہ ذہن میں رکھیں کہ عمران خان جو ہے قائد اعظم ملک پاکستان بنایا، انہوں نے بڑی جدوجہد کی ہے. اس کے بعد بھٹو صاحب تھے، اللہ جنت نصیب کرے، اس پاکستان کو مضبوط ترین بنانے کے لیے انہیں جدوجہد کی. بھٹو صاحب نے کہا کہ میں گھاس کھاؤں گا، ہم گھاس کھائیں گے، ایٹم بم بنائیں گے. تو دوسرے دن میں پنڈی میں تھا تو تیسرے جنگ اخبار میں آیا، کسنجر وزیر خارجہ تھا، تو اس نے کہا کہ ہم بھٹو صاحب بڑے ذہین تھے اور بڑے لائق فائق آدمی تھے، ہم چاہتے تھے کہ وہ ملک پاکستان میں حکومت کریں اور وہاں کے لوگوں کی مالی حالت اور ان کی تعمیر و ترقی کے ان کو آگے بڑھائیں. لیکن وہ امریکہ کو جناب آنکھیں دکھاتے ہیں تو ہم ان کو نشان عبرت بنائیں گے. اور واقعہ انہوں نے نشان عبرت بنایا. نواب محمد احمد لاہور میں قتل ہوا، وہ ملتان میں تھے تو ان کو پرچہ دے کر ان کو شہید کیا گیا. تو یہ ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے یہ ملکی بھٹو صاحب کی. پھر اب میں آپ کو بتاؤں کہ اس کے بعد اگر کوئی تیسرا لیڈر ہے تو میں آپ کو بتاؤں کہ اس وقت جو پاکستان کا ہے وہ عمران خان ہے. عمران خان جو ہے معمولی آدمی نہیں ہے، وہ غیر معمولی آدمی ہے. اس نے 126 دن بھوک ہڑتال دھرنا دے کر اس نے جناب یہ حکومت لی ہے. اور وہ کہتے ہیں خریدا نہ ہم جس کو اپنے لوگوں سے مسلمان کے لیے نہ گئے وہ بادشاہی. تو اس نے اپنے خون سے یہ خریدی ہے. یہ وزیر اعظم ویسے نہیں بنائے. اور وہ جدوجہد کرنے والا اور امریکہ کو اور میں آپ کو بتاؤں کہ برطانیہ کا اور جو باقی جو بڑے ایٹمی قوتیں ہیں ان کو وہ آنکھیں دکھانے والا آدمی ہے. اور میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی امریکہ نے کہا کہ دہشت گردی بہت ہے افغانستان میں، ہمیں وہاں اڈے دیں تو ہم وہاں دست کیا. انہوں نے کہا کہ پاکستان کی سرزمین جو ہے اس میں ایک انچ ہم جگہ نہیں دے سکتے کہ ہمارے مسلمانوں کو کوئی مارے. تو یہ کوئی معمولی بات نہیں ہے. تو انہوں نے پھر پیچھے ہٹ گئے. اب میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں کہ ہماری حالت بدلے گی. اور یہ بھی آپ دیکھیں انہوں نے مثلا جب انتخاب ہوئے تو انہوں نے جناب ہے کہ انتخابات کے بعد 300 ارب جناب انہوں نے جناب پیسے دیے ہیں گلگت بلتستان کو، وہاں حکومت بنائی ہے. یہاں انہوں نے وزیر اطلاعات نے اعلان کیا تھا کراچی میں 2 دن میں سن رہا تھا کہ انہوں نے کہا 500 ارب جناب ہے کہ 500 ارب آزاد کشمیر حکومت کو دیں گے انتخابات کے بعد اگست میں. اگر 500 ارب دیتے ہیں تو اس کا مقصد ہے کہ وہ پیسہ خرچ ہوتا ہے تو لامحالہ اگر جائز خرچ ہو تو آپ کی تو بنیادی مسائل بھی حل ہو جاتے ہیں. تو اس لیے میں آپ کو بتاؤں کہ ہمیں چاہیے ایک ہمارا سب سے بڑا جو مطالبہ ہے وہ یہ ہے، میں آپ کو بتاؤں
کہ ہم اگر زندہ رہے اور ہم حکومت میں گئے تو سب سے پہلے ہم یونیورسٹی فل فلیج بنائیں گے. یہ مست یونیورسٹی ہے, یہ پتہ نہیں مست ہے یا میرپور یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی یا مستی کی یونیورسٹی ہے جس کو فلاں کہتے ہیں مست ہو گیا, یہ مست ہے. یہ کوئی یونیورسٹی نہیں ہے. یہاں مطلب اب سکھاتے ہیں یہ ٹیبلنگ کے لیے, ہوٹلنگ کے لیے. تو یہ میں آپ کو بتاؤں کہ کیا مثلا ہماری یونیورسٹی ہے تو فل فلیج یونیورسٹی ملے گی. اور اس کے بعد ہم یہاں کے میں آپ کو بتاؤں کہ جو مقامی مسائل ہیں, کہیں سڑک نہیں ہے, یہ ہم یہ ادھر کوئی سڑک نہیں ہے, اوپر دار میں بھی کوئی نہیں ہے, پورے سے کوئی لنک نہیں ہے. جگہ جگہ لوگوں کو دقت ہے, سکولوں کی عمارتیں نہیں ہیں, سکول ہے جہاں ڈسپنسری ہے وہ ڈسپنسری ہے, دوائی کوئی نہیں ہے. میں خود آپ کو کہتا ہوں, میں اسپتال گیا کوئی مہینہ پہلے کی بات ہے, تو میں چلتے چلتے میں نے وہ اوپر گیا تو میں نے کہا وہ ڈسپلن لے لو مجھے کبھی پین کلنگ کے لیے. تو میں نے کہا یار کوئی پین کلنگ کے لیے ڈسپلن یا اسپرین دے دو. تو انہوں نے کہا یہاں نہیں ہے. تو ایک جھنڈے بگلے کا ڈسپنسر ہے, تو وہ کہہ رہا کیا ہے, تو میں نے کہا یہ ہے. تو انہوں نے کہا میرے پاس ہے. وہ گیا تو اس نے اپنی جیب سے نکال کر دی کہ یہ میرے پاس ہے, تو آپ لے. میں نے کہا آپ سے جیب سے کیوں لے جاؤں, اسپتال کی نہیں ہے. تو کہا یہاں کوئی نہیں ملتا ہے. تو ایک ڈسپنسری کی گولی نہیں ملتی. کیوں نہیں ملتی ہے؟ اس لیے نہیں ملتی ہے کہ میں آپ کو بتاؤں یہ ٹھیکہ دیتے ہیں, اور ٹھیکے میں مثلا جو لوگ دوائیاں دیتے ہیں ان سے اربوں روپے لے لیتے ہیں. اور اس کے بعد یہ کہ دوائیاں جو ہے ڈی ایچ او جناب فرضی دیتا ہے, جناب فلاں جناب چچان یونیورسٹی کو اتنا, ڈسپنسری کو وہاں رورل ہیلتھ کو اتنا گیا, فلاں جناب ڈسپنسری کو اتنا, جناب فلاں پر, تو وہ اس کا ایکسپینڈیچر ڈال دیتے ہیں. یہ ان کا سلسلہ ہے. اب یہ دیکھیں سب سے بونڈا مذاق جو ہے جو آپ کو سامنے نظر آتا ہے, یہ سن 1998 میں پرویز مشرف کو کیڈٹ کالج میں اس کو بلایا برگیڈیئر اکبر نے. تو وہ یہاں اس نے جب سنگ بنیاد رکھنا تھا اس اسپتال کا, تو وہ سنگ بنیاد نہیں رکھ سکا ہے, اس لیے کہ سیکورٹی میئر کے لیے انہوں نے کہنا چاہیں تو وہ نہیں آیا. تو بیرسٹر سلطان نے سنگ بنیاد رکھا, وہ سب وزیر اعظم تھا. اب 98 اور اب 21 جو ہے میں آپ کو بتاؤں جناب اسے 23 سال مکمل ہو گئے, 24 سال. اب دیکھیں میں آپ کو جو اس کا افتتاح ہوا ہے, نہ اس میں کوئی چوکیدار ہے. وہ چوکیدار جو رکھے ہوئے ہیں وہ جناب ٹھیکیدار نے, نہ چوکیدار ہے, نہ چپراسی ہے, نہ ڈسپنسر ہے, نہ دوائی ہے, نہ پانی ہے, کوئی چیز نہیں ہے. تو یہ مذاق نہیں ہے, یہ ہمیں ٹھگنے کی بات ہے. سامنے نظر آتا ہے اس سے بڑی ٹھگی کیا ہو سکتی ہے. تو اسے اس کا شرم آنی چاہیے, اسے شرم آنی چاہیے کہ میں اس نے مثلا خان صاحب یا کرن نقی جو ہے, خان صاحب کا زمانے میں کوئی تعمیر ترقی کا سلسلہ نہیں تھا. البتہ خان صاحب جو ہے وہ یہاں پر لوگوں کو جو ہماری سوسائٹی میں بریاں تھے ان کے لیے کام کرتے, لوگوں سے تعلق تھا. اس کے بعد میں نقی خان کچھ آیا تو وہ شہید ہو گیا. میں آپ کو وہاں ایکسیڈنٹ ہوا. تو یہ نقی خان جو ہے بڑا ضرورت مند, باہمت اور بھاگ دوڑ والا آدمی تھا, کوئی بدعنت آدمی اس قسم کا نہیں تھا. یہ آدمی جو ہے میں آپ کو بتاؤں کہ جناب اتنا کیچڑ آدمی ہے کہ اس نے خان صاحب کو, اس نے نقی کو, ان کے ماتھے پر کرنگ کا ٹکا ہے اور ان کے جناب سفید کپڑوں کو اس نے جناب سیاہی سے داغا ہے, جو سیاہی مٹنے والی نہیں ہے. یہ ایسا آدمی ہے. پھر میں آپ کو الفن کہتا ہوں کہ یہ سب 2001 تک اس نے ایک پیسہ نہیں کھایا سرکاری خزانے سے, بالکل تنخواہ. 2000 سے 20 سال ہو گئے اسے. یہ اتنا کرپٹ ہے کہ آپ سوچ نہیں سکتے. اور جب یہ آگے حکومت ہماری بنے گی, ہم آپ سے وعدہ کرتے ہیں یہ جناب سلاخوں کے اندر رہے گا, یہ باہر نہیں آئے گا. اس کو پتہ نہیں کیا غلط فہمی ہے. تو یہ کیا پدی اور کیا پدی کا شوربہ سب لوگوں نے سنا کہ نجیب نقی کوئی چیز نہیں ہے. البتہ آپ کا ووٹ کا اس وقت آپ کی جنگ ہے, ہماری جو ہے وہ ظالم اور مظلوم کی جنگ ہے. اور ہم مظلوم ہیں اور یہ ظالم لوگ ہیں جنہوں نے ہمارے خزانے کو لوٹا, ہماری جو ترقی تعمیر کے لیے پیسہ ہے اس کو لوٹا ہے. تو اب ظالم اور مظلوم کی جنگ ہے. ہمارے باپ دادا نے جنگ لڑی اور اس ملک کو جناب آزاد کرایا کلاڑیوں اور لاٹھیوں سے. تو اب میں آپ کو بتاؤں ہم نے پرچی سے لڑائی ہے. تو اگر پرچی